बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ETV के साथ मैं मोहम्मद वकार हुसैन। आज हम बात करेंगे जो ज़राअत को दरपेश मसाइल हैं और किसानों को कौन से मसाइल हैं, और उसके साथ जो बिजली की गैर इलानिया लोड शेडिंग जारी है, इस पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट उमर खताब भट्टू साहब। भट्टू साहब वेलकम, आपने हमें ज्वाइन किया। तो भट्टू साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत का ज़राअत पर कोई फोकस नहीं। किसान दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। अगर खाद की बात करें तो खाद के असूल के लिए भी किसान परेशान हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं। इस बारे क्या कहना चाहेंगे? देखें वकार साहब, आपने कहा कि पुरसाने हाल कोई पूछने वाला नहीं है, तो आज कर देखें हालात किसने बदलने होते हैं, किसानों की किसने सुननी होती है, कौन देखता है, कौन ये रूल्स बनाता है, कौन पॉलिसीज़ बनाता है, कौन किसानों को रिलीफ देता है। एक स्टेट देती है, और स्टेट में होते हैं पॉलिटिशियंस, होते हैं सियासतदान, होते हैं जो क़यादत संभालते हैं, अपना ओहदा संभालते हैं, मिनिस्टर्स होते हैं। कोई लॉन्ग टर्म मुझे पॉलिसी नज़र नहीं आई पाकिस्तान में किसानों के हवाले से। बात तो कर लेते हैं, सभी दावे करते हैं, लेकिन अमली तौर पर कोई भी मुझे उसको अपनी बात को अमली जामा पहनाते हुए कोई भी नज़र नहीं आता। खाद के हवाले से जिस तरह आपने बात की है, खाद के हसूल के लिए पिछले आप 2-3 साल जो है उसका सर्वे कर लें, आपने मुशाहिदा किया होगा। हम सब का बैकग्राउंड जो है वो एग्रीकल्चर से है, ग्रोअर भी हैं, तो काफ़ी मुश्किलात नहीं, बहुत सारी मुश्किलात हैं। किसान जो है, एक तो उसने जो बिजली के बिल्स हैं वो जिन्नों की शक्ल इख्तियार कर गए हैं, इतने उस पर टैक्सेस हैं, बला बला बला। मज़ीद टैक्स भी एक टैक्स है, मतलब इतने उनको कोई नाम नहीं मिला, उन्होंने मज़ीद टैक्स जो है वो नाम रख दिया है। तो आप देखें एक बंदा यूनिट कितने इस्तेमाल कर रहा है, एक मज़दूर बंदा जो है उसको 10-15 हज़ार जो है वो बिल आ रहा है, वो 15-20 हज़ार उसकी सैलरी है, वो 15-20 हज़ार जो है वो बिल की सूरत में जमा कराएगा। इसी तरह खाद जो है वो खाद किस तरह लें लोग, भाई बिल इतना, बिजली इतनी महंगी हो गई है, जो ट्यूबवेल है उसका बिल जो है वो 2-2 लाख 3-3 लाख आ रहा है लोगों को। वो किस तरह कमाई करेंगे, उनको कैसे मुनाफा आएगा। खाद जो है वो DAP की 15,000 में लोगों को मिलती है, वो भी बामुश्किल। जहाँ पर वो जाते हैं, जो डीलर हजरात हैं, वो कहते हैं कि जनाब हमारे पास मौजूद नहीं है। हालांकि जो फट्टा लगा के बैठे होते हैं उनको वो दे दी जाती है, वो महंगे दामों ये कहते हैं कि जनाब मेरे पास तो ये 2 या 3 पीस पड़े हुए हैं, बोरियां पड़ी हुई हैं, तोड़े पड़े हुए हैं, यही मिलेंगे, या कहीं और से आपको मंगवा के देते हैं। और इस तरह की सिचुएशन क्रिएट की जाती है कि लोगों को ये लगे कि जनाब मिल नहीं रही, और ये फ़र्ज़ी तौर पर ये इस तरह शॉर्टेज बना के महंगे दामों फ़रोख्त करने का रिवाज, क्या रिवायत चल पड़ी है हमारे यहाँ, और कोई पुरसाने हाल नहीं, कोई एक्शन नहीं लेता। फ़र्ज़ी तौर पर जो मुतलका मैनेजमेंट या AC साहब होते हैं वो आके कोई एक आधा ट्राला जो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, उसके बाद जो ट्राले आते हैं रातों या रात के 2 बजे या 3 बजे आते हैं, वो उस वक्त सभी सोए होते हैं। उस वक्त जनाब वो गोदामों की बजाय कहीं और जो उनके प्राइवेट गोदाम हैं जिनका लोगों को नहीं पता, वहाँ पर वो ट्राले उतारे जाते हैं, और रातों रात ट्रालियों के ज़रिए मुख्तलिफ इलाकों में एजेंसियों पर, छोटी छोटी दुकानों पर उनको महंगे दामों फ़रोख्त करके, और वो आगे 50-100 रुपया जो है वो कमा कर आगे सेल करते हैं। ये किसानों की हालत है। एक आप देखें 15,000 की जो DAP ख़रीद रहा है, और मक्की आप देख रहे हैं किस तरह रुल रही है। मक्की का रेट जो है वो 1000 से लेके 1700 रुपये तक है, और अगर जिसकी 50 मन या 60 मन 70 मन की एवरेज है, तो आप उसका रेट लगा लें 15,000 DAP का, और 20-25 हज़ार का बीज उन्होंने लिया हुआ है, वो किस तरह से, और 15,000 10-15 हज़ार जो है वो ज़मीन की तैयारी, तो वो किस तरह से मुनाफा कमा सकते हैं। मेरे ख्याल में जिस तरह अब रेट है उस हिसाब से काफ़ी लोगों को उनका जो ख़र्चा है उसके ऊपर उन्होंने किया है वो भी वापस नहीं आया। ये हालात हैं, तो ये कौन ठीक करेगा? ये रेट्स के हवाले से जो इश्यूज़ हैं, एक तो इन पर काम करने की ज़रूरत है।
فیڈ کا جو کو ریٹ کو فکس کرنا، یا جو میز ہے جس کو مکی ہم کہتے ہیں، اس پہ جو پالیسی جو ہے وہ کو نظر نہیں آتی، یا اس کو ایکسپورٹ کرنے کے حوالے سے کوئی لاہ عمل نہیں بنایا گیا۔ ایک وہی مکی ہے جو پچھلے سیزن میں 4045 روپے اس کا ریٹ نکالا گیا، اور جب لوگوں نے کاشت کی ہے تو اب 1000 سے 1500 1700 روپے ریٹ تک آ گئی ہے۔ تو کسانوں کا اس طرح استحصال کرنا وہ کہاں کی عقل مندی ہے، کہاں کی پالیسی ہے، یا کہاں کی یہ کوئی مینجمنٹ ہو رہی ہے؟ اس پہ مینجمنٹ ہے۔ ایک یہاں پہ کویسچن ہے کہ ہمارے جو سرکاری افسران ہیں جن میں اسسٹنٹ کمشنر صاحبان ہیں، اگر کسی کسان کے پاس 100 من گندم پڑی ہو تو وہ فوراً وہاں پہ ریڈ کرتے ہیں اور اس کو اپنی تحویل میں لیتے ہیں، لیکن یہاں پہ تو ہزاروں بوریاں جو یوریا کی اور ڈی اے پی کی بلیک میں فروخت ہو رہی ہیں، گودام پرائیویٹ لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں، اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہو رہا۔ یہ کون ایکشن کرے گا؟ اصل میں وجہ یہ ہے نا وقار صاحب، اس وقت انہوں نے گودام بھرنا ہوتا ہے حکومت کا، اور وہ جو اس گودام کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے وہ انسپیکٹر ہوتا ہے فوڈ کا، اور اس پہ لگا دیے جاتے ہیں تحصیلدار، نائب تحصیلدار، پٹواری، چوکیدار، جتنا بھی ریونیو کا ڈپارٹمنٹ ہے اسی پہ لگا ہوتا ہے۔ وہ ایون کہ لوگوں کو ان کے گھروں میں جا کر جہاں پر ان کی فصل پڑی ہوتی ہے گندم کی، وہاں پر ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے، ان کو تنگ کیا جاتا ہے کہ جناب جناب ہمیں اتنے پیسے دیں، آپ نے یہ حکومت کو نہیں بیچی، گوداموں میں آپ نے سیل نہیں کی، حالانکہ انہوں نے گھر بھی تو رکھنی ہے، انہوں نے اپنا گزارا بھی تو کرنا ہے۔ اس طرح کی بلیک میلنگ بھی سامنے آئی ہے پچھلے سیزن میں۔ تو آپ ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، زمین فصل جو ہے وہ زمیندار کی ہے، آپ نے ان کو کیا فیسیلیٹیٹ کیا ہے؟ آپ نے ان کو کھاد دی ہے کہ آپ ان سے جا کے گھر میں جا کے ان کو تنگ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ گندم کی فصل بیچیں؟ اور کیا آپ نے ان کو جو ہے وہ بجلی فری دی ہوئی ہے؟ بجلی آپ نے ان کو سستی دی ہوئی ہے؟ دیکھیں آپ پڑوسی ملک کی بات کریں بھارت میں، تو وہاں پر کس طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے کسان کو، کتنی جدید فارمنگ ہوتی ہے وہاں پر، کس طرح سے کسانوں کو ریلیف دیا جاتا ہے۔ اور یہاں پہ آپ ریلیف دینے کے بجائے کھاد کی سپلائی ایک مہنگا ریٹ تو الگ بات ہے وقار بھائی، لوگوں کو بر وقت میسر نہیں ہوتی، لوڈ جو ہے وہ شارٹیج جو ہے اس کو ختم نہیں کیا جاتا، شارٹیج جو ہے اس پر مینجمنٹ جو ہے وہ بالکل ناکام نظر آتی ہے۔ ایک تو مہنگا ہونا تو ایک الگ بات ہے، لوگوں کی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں، گندم جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے، فصل تباہ ہو جاتی ہے، وقت پر کھاد نہ ملے، لیکن اس وقت یہ ٹھیکیدار بن جاتے ہیں کہ جناب فصل ہمیں دیں، گندم کی فصل ہمیں دیں۔ ان کو شرم آنی چاہیے، یہ انتظامیہ پر میں کہتا ہوں کہ ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ کیوں نہیں ایکشن لیتے؟ کیا ان سے بھتہ لیتے ہیں، ان سے پیسے لیتے ہیں، منتھلی لیتے ہیں؟ کیوں نہیں ایکشن لیتے؟ جو بڑے بڑے ڈیلرز ہیں ان پہ ایکشنز لیں، ان پر نظر رکھیں۔ اب کیوں نہیں تحصیلدار پٹواری کو ان کے اوپر لگاتے ہیں؟ ان پر کیوں نظر رکھتے ہیں؟ اس وقت تو رات 2 بجے بھی یہ جاگ رہے ہوتے ہیں، تو اب ان پہ 2 بجے کیوں نہیں نظر رکھتے؟ کیوں نہیں چھاپے مارتے ان پہ؟ سب منتھلیاں جاتی ہیں ہماری جو بیوروکریسی اور افسران، ان کو شرم آنی چاہیے۔ یہ جو بیوروکریسی میں بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، بات تو کرتے ہیں، تنخواہیں لیتے ہیں، مرات لیتے ہیں، کس لیے لیتے ہیں؟ یہ کسانوں کی جو جب وقت آتا ہے کسانوں کا ان کو ریلیف دینے کا یا ان کو ان کے جو رائٹس ہیں وہ ملیں، اس وقت کوئی بھی نہیں پوچھتا، گندم لینے آ جاتے ہیں۔ یہ بٹو صاحب یہاں پہ تو زمینوں پہ اب ٹیکس لگائے جا رہے ہیں، ایک طرف کھاد نہیں مل رہی، ایک طرف بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے، کسان کا کوئی پرسان حال نہیں، اور فی ایکڑ کے اوپر ٹیکس لگایا جا رہا ہے۔ یہ کیا حکومت کی پالیسی ہے؟ وقار صاحب کہاں سے دیں گے ٹیکس؟ میں نے آپ کو پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ جس طرح کھاد مہنگی کر دی گئی ہے، بلیک میں فروخت ایک چیز جو ہے 3835 روپے میں ملتی ہے کمپنی سے، وہ زمیندار کو 5000 میں دی جا رہی ہے یوریا کھاد، اور دیکھ لیں 1200 1300 1500 روپے مہنگی صرف بلیک کی صورت میں، شارٹیج کی صورت میں۔ تو اس کی ذمہ دار میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحصیل لیول پہ جو کام ہو رہا ہے اس کا تحصیل لیول پہ جو آفیسر ہیں، جو مینجمنٹ ہے، وہ اس کی رسپانسیبل ہے، ان کو ایکشنز لینے چاہیے۔ جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے، جس طرح یہ جب گندم کی خریداری ہوتی ہے گوداموں میں، اس وقت یہ متحرک ہوتے ہیں، اسی حوالے سے ان کو کھاد کی سپلائی کے حوالے سے، کھاد کی شارٹیج کو ختم کرنے کے حوالے سے، تاکہ عوام تک، لوگوں تک جو ہے
बर वक्त इसकी सप्लाई हो सके और सही रेट जो है कंट्रोल रेट पे किसानों को मिल सके, इस पे इनको मुतहरिक होना चाहिए। इस पर इनको अपने चौकीदारों को भी, अपने पटवारियों को भी, अपने तहसीलदारों को भी, अपने सभी जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट के लोग हैं वो क्यों नहीं एक्शन लेते, क्यों नहीं नज़र रखते उन पे? भट्टू साहब, पीटीआई की गवर्नमेंट में किसान कार्ड का इजरा किया गया और किसानों को सब्सिडी दी गई थी, लेकिन वो किसान कार्ड भी बंद कर दिया गया। तो आप क्या देखते हैं कि किसान का इस मुल्क में कोई फ्यूचर है? हम ज़रूरी मुल्क का दावा भी कर रहे हैं और हम मिसालें देते हैं कि हम इस मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाएंगे। इन्होंने क्या तरक्की याफ्ता करना है वकार साहब? ये इस मुल्क को मैं क्या समझता हूँ, किसान खुदकुशियाँ कर रहे हैं। भट्टू साहब, जो ज़रूरी ज़मीन है उस पर हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाई जा रही हैं गैर कानूनी ये तौर पर। बहुत बड़ा माफिया है, बहुत बड़ा माफिया है। आप जहाँ पर देखें बहुत बड़ी हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाई जा रही हैं, एक बहुत बड़ा माफिया है। और ज़मीन जो है, एक ज़रख़ेज़ ज़मीन को बंजर बनाया जा रहा है और इससे बड़े अरबों रुपए कमाए जा रहे हैं। लोगों का, किसानों का इस्तेहसाल हो रहा है। तो मैं नहीं समझता कि इनकी तरजीहात में किसान हैं या किसानों को रिलीफ देना। ये सिर्फ जो है झूठे दावे कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। इनको कोई फ़िक्र नहीं है। इनको तो यही है कि किसान जो है ये बेचारा जो है कुछ कर नहीं सकता, ये जैसे भी अपनी फसल उगाए और आनी तो हमारे पास ही है। भट्टू साहब, वज़ीर आला साहब बड़े मुतहर्रिक नज़र आते हैं, हर जगह पे दौरे कर रहे हैं, लेकिन किसानों की खातिर कोई उनकी कोई पॉलिसी नहीं, वज़ीर आला जो निगरान वज़ीर आला हैं, उन्होंने क्या किसानों के लिए वकार साहब करना है? वो तो टाइलें लगवा रहे हैं अस्पतालों में। उन्होंने 100 से ज़ायद जो हॉस्पिटल्स हैं सरकारी, वहाँ पर उन्होंने टाइलें लगाने का हुक्म दिया है। अब ये देखने वाली बात है कि वो ये ना हो कि वो जो टाइलें लगाने का जो ठेका है वो उनका कोई फ्रंट मैन ही ना निकले। इस पे आप ज़रा इन्वेस्टिगेशन करवाएं। भट्टू साहब, मसनूई बारिश बरसाई गई है लाहौर के अंदर करोड़ों रुपए लगाकर, तो यहाँ पे तो किसानों को पानी नहीं दस्तयाब। देखिए, पानी का एक बड़ा मसला है। इरिगेशन जो सिस्टम है हमारा वो काफ़ी मफलूज हो चुका है। ये जो सारा नहरी निज़ाम है ये अंग्रेज़ों का बनाया हुआ है और ये उन्हीं की सारी क्रिएशन है। हमने कौन सा काम किया है नहरों के हवाले से? कौन सी हमने मैनेजमेंट की? यहाँ पे तो पानी चोरी हो रहा है, नहरी पानी चोरी कर दिया जाता है जनाब। जहाँ से 1-2 गांव लगते हैं वहाँ पर वो जनाब मंथली देते हैं और वो तोड़ देते हैं और सारा पानी वो ले जाते हैं, आगे पानी जाता कुछ नहीं है। और इनकी नहरों की सफाई वगैरह को जो इंतज़ाम है वो भी बिल्कुल ना होने के बराबर है। दूसरी बात ये है कि वाटर कंजम्पशन के हवाले से भी कोई मैनेजमेंट नहीं है हमारे यहाँ। पानी का भी जो है वो कमी के हवाले से भी काफ़ी मुश्किलात है। पानी जो पीने का है उस हवाले से भी काफ़ी मुश्किलात हैं। साफ़ पानी आपको नहीं मिलेगा। हेपेटाइटिस के मरीज़ बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। ये इसी की वजह है कि हुकूमती जो पॉलिसीज़ हैं उनका ना होना, तरजीहात ना होना। हुकूमती तरजीहात कुछ और हैं। आजकल जो निगरान सेटअप है उनका काम जो है वो निगरान सेटअप का चीज़ों को देखना होता है, लेकिन वो तरक्याती कामों के लिए फ़ंड्स भी दिलवा रहे हैं, वो सारे काम कर रहे हैं, लेकिन किसानों के लिए उनका कोई भी काम जो है वो नज़र नहीं आया। किसानों के को तरजीहात पे रखना उनका कोई काम नज़र नहीं आया। वैसे तो दुश्मन मुल्क हम भारत को कहते हैं। बांग्लादेश को लें, वो हमसे 1971 में अलहदा हुआ। उनकी आप ज़राअत को देख लें, एग्रीकल्चर में वो कहाँ पर पहुँच चुके हैं। और मईशत के हवाले से आप देखें तो वो दुनिया में 32वें नंबर पर आ गए हैं और हम जाकर कहीं 48 पे आता है हमारा नाम। तो अब तो खैर उससे भी नीचे आ गया हो। तो हमारी तरजीहात नहीं है वकार साहब। भारत की हम बात करते हैं कि खुला दुश्मन है तो हम जनाब ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। तो भाई आप ज़राअत में भी उनका ईंट का जवाब पत्थर से क्यों नहीं देते? आप जब तक किसानों को रिलीफ नहीं देंगे, आप जब तक किसानों को फैसिलिटेट नहीं करेंगे, आप किसानों को जब तक बिजली सस्ती या फ्री बिजली नहीं देंगे, या आप ट्यूबवेल जो है वो सोलर दें किसानों को ताकि ये झंझट ही ख़त्म हो। लेकिन ये तो सारी कमाई कर रहे हैं बिजली से। आप बिजली के बिल तो देखें, ये तो सारी कमाई किसानों से करना चाह रहे हैं। भट्टू साहब, बिजली के बिलों से याद आया, पाकिस्तान में अब गैर इलानिया लोड शेडिंग जारी है। हर घंटे के बाद बिजली जा रही है, कारोबार ठप हो चुके हैं, काश्तकार परेशान है। इस सारी सिचुएशन में मौजूदा निगरान हुकूमत क्या कर रही है जो दावा करती है कि
نگران حکومت کے اندر پاکستان میں ترقی کا پہیہ نہیں رکے گا، پاکستان مزید ترقی کرے گا، لیکن یہاں پہ تو بجلی نہیں آ رہی، دیکھیں بجلی کی تمام انڈسٹری بند ہو چکی بجلی کی جو لوڈ شیڈنگ ہے، انڈسٹریاں چلتی رہتی ہیں، انڈسٹریز میں جتنے ٹرانسفارمرز ہوتے ہیں لاکھوں ان کا بل ہوتا ہے اور وہ ان کو معاف کر دیا جاتا ہے اور ان سے منتھلی لی جاتی ہے، اور سر یہ بھی آپ کو سیاسی لیڈران کی ملنے ہیں جن کو بجلی یعنی مہیا کی سیاسی جا رہی ہے۔ لیڈر جو ہیں ان کے علاوہ بھی بزنس مین طبقہ بھی ہے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ سارا اس کے ذمہ دار جو ہیں یہ وابڈا کے جو کچھ ملازمین ہیں، سبھی نہیں ہیں، کچھ ملازمین ہیں جو ان سے ساز باز کر لیتے ہیں اور ان سے منتھلی لیتے ہیں۔ اس کے بعد جو ایک عام آدمی ہے اس کو وہ جرمانہ ادا کرنا پڑتا ہے، وہ بلز جو ہے وہ سارا بوجھ جو ہے ایک عام آدمی جو شریف آدمی ہے، جو وہ بجلی چوری نہیں کرتا یا کنڈے نہیں لگاتا، وہ اس کے اوپر ڈال دیتے ہیں ٹیکس کی مد میں، یا ویسے اس کا اضافی بل بنا دیا جاتا ہے۔ تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ پہ ان کی توجہ کیسے ہو، ان کی ترجیحات میں تو جو ہے الیکشن کے حوالے سے جو مخصوص پارٹی ہے اس کو ترجیحات اس حوالے سے ہیں، اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے حوالے سے، یا اگر نگران جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں پچھلے کچھ عرصہ پہلے ان کی خبر بھی سوشل میڈیا پر اور خبروں میں آئی تھی کہ وہ جناب محترم صاحب قبرستان میں فاتحہ خوانی کے لیے جا رہے ہیں اور وہاں پر کلین جو ہے وہ ریڈ کارپٹ بچھایا گیا ہے، تو اس سے زیادہ شرمناک کیا بات ہو سکتی ہے، اور آپ کیا نگراں سیٹ اپ سے کوئی امید رکھ سکتے ہیں اس حوالے سے؟ بٹو صاحب یہاں پہ یہ بجلی چوری ہو رہی ہے، پچھلے عرصے میں ہمارے تمام ادارے متحرک نظر آئے، بجلی چوری کے خلاف ایک کمپین لانچ کی گئی، لیکن آج بھی وابڈا کے ملازمین کی ملی بھگت سے بجلی چوری ہو رہی ہے۔ آج وہ دعوے کدھر گئے؟ غریب بندے کے اوپر مقدمہ بنا دیا جاتا ہے، اس کو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں ہزاروں روپے بل لگا کے بھیج دیا جاتا ہے۔ یہ جو بڑے بڑے مگر مچ بیٹھے ان کو بجلی معاف کر دی جاتی، ان کے لیے یونٹس کے اوپر سبسڈی دی جاتی، غریب عوام کے لیے کوئی ریلیف فراہم نہیں کیا جاتا۔ یہ کون کرے گا؟ یہ نگران حکومت کرے گی؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں ملک میں اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں وقار صاحب، نگران سیٹ اپ تو ابھی آیا ہے، اس سے پہلے دہائیوں سے حکومت مطلب اقتدار بھی رہا ہے، مارشل لاز بھی لگے ہیں، یہاں پر مشرف صاحب بھی رہے ہیں، لیکن باقی جو ادوار گزرے مختلف جو فوج کی یہاں پر اجارہ داری رہی، لیکن اس کے کمپیریزن اگر مشرف سے کریں تو کچھ حالات ان سے بہتر تھے۔ جو دوسرا آپ نے نگران سیٹ اپ کے علاوہ دوسری حکومتیں ہیں انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ نگران سیٹ اپ جو ہے اس سے آپ کیا امید لگا سکتے ہیں کہ اس ذمہ دار تو صاف ظاہر ہیں، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے، اس میں سبھی ذمہ دار ہیں، اس میں انفرادی طور پر جو عوام ہیں وہ بھی ذمہ دار ہیں۔ ایک تو وہ جو کنڈے لگاتے ہیں ان پر ایکشن نہیں لیا جاتا، اور جو ساز باز کرتے ہیں وہ بھی ذمہ داران ہیں کہ وہ اپنے اپنی ڈیوٹی سے غفلت کر رہے ہیں، اپنی ڈیوٹی سے جو ہے غداری کر رہے ہیں، اپنے ملک سے غداری کر رہے ہیں۔ دوسرے جو اوپر جو ڈویژن لیول پہ آفیسرز بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اس پہ ایکشنز لینے چاہیے، اور اس پہ جو منسٹری ہے اس کو اس پہ ایکشنز لینے چاہیے۔ تو یہ پالیسیز ہونی چاہیے۔ یہ پچھلے کچھ مہینوں پہلے تھوڑا سا ایکشن لیا تھا حکومت نے کہ جناب جو بجلی چوری ہو رہی ہے ان کے خلاف انہوں نے ایک کریک ڈاؤن شروع کیا تھا، لیکن وہ کوئی 5-4 دن کریک ڈاؤن شروع ہوا تھا تو اس میں بڑے بڑے نام بھی سامنے آئے تھے، کچھ پولیٹیشنز کے جو رشتہ داران ہیں وہ بھی سامنے آئے تھے، ان کے بھی جو ہے وہ کنڈے پکڑے گئے جو انہوں نے غلط تاریں لگائی ہوئی تھی۔ سرکاری افسران، کئی ایس ایچ اوز، کئی ڈی ایس پیز کے جو استعمال میں میٹر تھے وہاں پر بھی 6-7 لاکھ کے جو بلز تھے اور اس طرح جو کنڈے پکڑے گئے تھے، لیکن اس کے بعد کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا۔ ہمارے ملک کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پر ایک جو عارضی طور پر ایکشن لیا جاتا ہے، اس کے بعد معاملات ویسے کہ جیسے پہلے ہوتے ہیں ویسے ہی ہو جاتے ہیں، لیکن مستقل مزاجی سے ایکشنز لینے ہوں گے، مستقل مزاجی سے لانگ ٹرم جو ہے پالیسیز جو ہے وہ اپنانی ہوں گی، تب جا کر ملک میں بہتری ہو سکتی ہے، تاکہ کوئی زراعت کا شعبہ ہو یا وابڈا کا شعبہ ہو یا کوئی اور شعبہ ہو۔ جی بالکل ناظرین، وٹو صاحب کا کہنا ہے کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، لیکن ہماری حکومت
جتنی بھی حکومتیں رہی ہیں ان کی زراعت ترجیحات میں شامل نہیں ہے، اور ان کا ساتھ مزید یہ بھی کہنا ہے کہ بجلی کی جو لوڈ شیڈنگ جاری ہے اس کی وجہ سے بھی عوام کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے۔ ان تمام مسائل کے لیے ایک مستحکم حکومت کی ضرورت ہے جو عوامی رائے سے آئے گی۔ جو آنے والے انتخابات ہیں، عوام اپنی رائے سے اپنی منتخب حکومت کو منتخب کرے گی تاکہ پاکستان کے جو حالات ہیں یہ بہتر ہو سکے۔ محمد وقار حسین کو ای ٹی وی کے ساتھ دیجیے اجازت اور اپنے فیڈ بیک سے لازمی آگاہ کیجیے۔